अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन मुसलमानों पर एक और पाबंदी, और मरकज़ी हुकूमत ने इस पाबंदी पर तनकीद की है और काफ़ी ज़्यादा कंडेम्ड किया है। इस पे बात करेंगे वीडियो की पहली न्यूज़ में। उसके बाद यूरोप की इंग्लैंड के लिए अहम शर्त। यूरोप ने इंग्लैंड के पे एक अहम शर्त रख दी है कि अगर ऐसा करना चाहते हो तो फिर ऐसा करना होगा। इस पे बात करेंगे कि वो कौन-सा काम है जो इंग्लैंड करेगा, तो उसके साथ एग्रीमेंट्स होंगे। इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन नेशनैलिटी के बाद एक अहम डॉक्यूमेंट जिसकी आपको लाज़मी तौर पे अब ज़रूरत पड़ने वाली है, और हुकूमत ने भी कह दिया है कि ये लाज़मी तौर पे हर एक के पास होना चाहिए। शायद कुछ फेक या ड्रामे या कुछ जो है वो फ्रॉड वगैरह सामने आए हों जिसकी वजह से ये पाबंदी लगाई गई है। इस पे बात करेंगे। स्पेन कारोबार करने वालों के लिए एक नया कानून, ये भी काफ़ी अहम खबर है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों ये चारों न्यूज़ के लिंक्स आपको इसी तरतीब से नीचे जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो मुसलमानों पर पाबंदी है, लिंक नंबर 1। यूरोप की इंग्लैंड को के लिए नई शर्त, लिंक नंबर 2। स्पेन नेशनैलिटी के बाद अहम जो डॉक्यूमेंट कागज़ है जिसकी ज़रूरत अब पड़ेगी, वो लिंक नंबर 3। और लिंक नंबर 4 स्पेन में कारोबार करने वालों के लिए जो नया कानून आया है, इसका लिंक नंबर 4 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इन लिंक्स को क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली ऐसी वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि मुसलमानों पर एक और कौन सी पाबंदी लगी है। आज से तकरीबन 2 से 3 साल पहले यहाँ पे कतलोनिया में बार्सिलोना एरिया मेट्रोपोलिटाना से थोड़ा दूर, यानी कि 1-2 किलोमीटर के फासले पे एक गाँव था जिसका नाम था रिपुयत। वहाँ पे पाबंदी लगा दी गई कि कोई भी जो है वो इल्लीगल बंदे की पथरोना तो नहीं की जाएगी। ये कानून बिल्कुल आइन, और जो इस वक़्त कानून राइज है स्पेन में, उसके खिलाफ था। इस पे काफ़ी ज़्यादा आवाज़ बुलंद की गई और ये आवाज़ जो है वो मैड्रिड तक पहुँची। मैड्रिड के अलावा ये यूरोपीय यूनियन तक भी पहुँची कि वहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो है वो इल्लीगल इमिग्रेंट्स की बंद कर दी गई है। ना सिर्फ मैड्रिड ने इस पे सख्ती की, बल्कि जो यूरोपीय यूनियन है वहाँ से भी ऐलान किया गया कि इस तरह का कोई कानून भी लागू नहीं किया जा सकता। वजह क्या थी उसके पीछे कि वो जो रपोयत एरिया था वहाँ पे वोक्स ने अक्सरियत हासिल की, और वहाँ पे उन्होंने अपनी टाउन हॉल में जो जनता-मिंतों में अक्सरियत होने की वजह से अपनी हुकूमत कायम की, और उन्होंने आते इस तरह का कानून पास किया जो कि आइन के बिल्कुल मुनाफी था। इसी तरह से पॉपुलर पार्टी की भी उनको हुमायत हासिल थी, तो इस वजह से उन्होंने इस तरह का कानून लेके आए। अभी रिसेंटली एक और ताज़ा तरीन वाक़या पेश आया जिसका लिंक नंबर नीचे 1 में आपको मिल जाएगा, और ये न्यूज़ भी इंग्लिश में आप खुद भी पढ़ सकते हैं। मैड्रिड के करीब एक गाँव है जिसकी 27,000 आबादी है। वहाँ पे नई हुकूमत आई, जैसे नई हुकूमत आई उन्होंने अनाउंस किया कि यहाँ पे जो मकामात हैं, जो खुले अमूमन तौर पे स्पोर्ट्स सेंटर वग़ैरह में हमारी कम्युनिटी जो है वो जुमे की नमाज़ अदा करती है, ईद की नमाज़ अदा करती है, या कोई 14 अगस्त का हो या ईद मिलादुन्नबी की इस तरह की तकरीब हो, जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा गैदरिंग होनी होती है, तो वो ऐसी जगहों को इस्तेमाल करती है और बाकायदा उसकी परमिशन लेती है जनता मिंटों से। तो वो तमाम परमिशंस जो कि जुमे के लिए थी, ईद के लिए थी और इस तरह के दूसरे त्योहारों के लिए थी मुसलमानों की, उस पे पाबंदी लगा दी गई है इस टाउन हॉल की तरफ से। जैसे पाबंदी लगी है, सेंट्रल हुकूमत ने इस पे जो है वो काफ़ी ज़्यादा तनकीद की है और इसको कंडेम्ड किया कि इस तरह का कोई भी काम नहीं किया जा सकता जो कि आइन के मुनाफ़ी हो। इसके साथ-साथ जो इमिग्रेशन के मिनिस्टर हैं, उनका ये कहना है कि साल-हा-साल से, सदियों से मुसलमान और क्रिश्चियन इकट्ठे रहते आ रहे हैं। तो इस तरह की कोई भी एक्टिविटी नहीं करनी चाहिए जिससे उनकी जो मुनफरिदियत है वो ज़ाहिर हो या उन पे भी इस तरह का मज़हबी अटैक हो। और उन्होंने कहा कि इस्लामोफोबिया है जो कि अजंता मिन्तो और कुछ और हलकों के दिमाग में घुसता चला जा रहा है। इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं, जो कि पहले कभी-कभार सुनने को मिलती थी, लेकिन अब गवर्नमेंट लेवल पे इस तरह की एक्टिविटीज़ हो रही हैं। इससे ये साबित होता है कि आने वाले वक़्त में अगर इन पार्टीज़ की हुकूमत आ जाती है, जैसे कि अभी छोटे-छोटे गाँवों में, छोटे-छोटे एरियाज़ में अगर इनकी हुकूमत आ रही है और इस तरह की एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो आने वाले वक़्त में जब इनके पास सेंट्रल हुकूमत की पावर होगी और स्पेन का तमाम कंट्रोल इनके हाथ में होगा, तो फिर आप यकीन रखें या ना रखें, आने वाले वक़्त में इमिग्रेंट्स के गिर्द जो घेरा है वो काफ़ी ज़्यादा तंग हो सकता है।
پاپولر پارٹی ہو یا ووکس ہو، ان کے نظریات بہت حد تک اب مل رہے ہیں، اور یہ کافی حد تک اب اکٹھے نظر آ رہے ہیں، اور کافی جگہوں پہ اکٹھے نظر آنے کی وجہ سے آنے والے وقت میں اگر پاپولر پارٹی الیکشن جیتتی ہے، جس کے بہت زیادہ چانسز ہیں، تو آپ کے لیے یہ خطرے کی گھنٹی ہو سکتی ہے، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو کہ بالکل بھی جو ہے وہ اس طرف توجہ نہیں دے رہے، کہ ان کا ٹائم کافی عرصے سے کمپلیٹ ہے لیکن وہ اپنے ڈاکومنٹس کی طرف نہیں آ رہے، یا اپنے جو معاملات ہے اس کو سیدھا کرنے کی طرف نہیں آ رہے، بلکہ میں نے کئی مرتبہ اپنی ویڈیو میں بھی اس پہ بات کی ہے، تو اس کا لنک آپ کو نیچے مل جائے گا، لنک نمبر 1، اس کو کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ یورپ کی انگلینڈ کے لیے اہم شرط، اصل میں انگلینڈ چاہتا ہے کہ جلد سے جلد فری ٹریڈ، جو خاص چیزیں ہیں جو کہ عام ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں انگلینڈ کے لیے، جو کہ اس وقت معاہدہ نہ ہونے کی وجہ سے انفلیشن میں بہت زیادہ افیکٹ کر رہی ہیں انگلینڈ میں، اس پہ جلدی سے جلدی یورپی یونین کے ساتھ معاہدہ کر لیا جائے۔ لیکن دوسری طرف یورپی یونین یہ چاہتی ہے کہ جلد سے جلد جو ہے وہ یوتھ موبلٹی پروگرام پہ ایگریمنٹ پہ سائن کیے جائیں، تو تب جو ہے وہ ٹریڈ پہ سائن کیے جائیں۔ اب یورپی یونین نے شرط رکھ دیا انگلینڈ کو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ٹریڈ پہ جلد سے جلد سائن ہو اور اس کو امپلیمنٹ کیا جائے، تو اس سے پہلے ہمیں یوتھ موبلٹی پروگرام جو ہے اس پہ سائن کرنا ہوں گے۔ اب یہ یورپی یونین نے شرط رکھ دیا انگلینڈ کے سامنے، اور انگلینڈ کی طرف سے کیا جواب آتا ہے یہ آنے والے وقت میں مزید واضح ہو جائے گا، لیکن یہ بہت اچھا کیا یورپی یونین نے کہ کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی پہ عمل کیا ہے۔ اصل میں انگلینڈ بہت بری طرح سے پھنس چکا ہے، ادھر سے بریکسٹ ہوا، ادھر سے جو ہے وہ کرونا وائرس کے افیکٹ آئے، اور جس کی وجہ سے کافی زیادہ اکانومی میں ہلچل ہے، اور آنے والے وقت میں مزید جو ہے اکنامیکلی انگلینڈ پہ افیکٹ پڑ سکتے ہیں۔ تو اس وجہ سے انگلینڈ چاہتا ہے کہ جلد سے جلد کچھ ایسے معاہدے کیے جائیں جس کی وجہ سے جو انفلیشن ہے کم سے کم، اور مہنگائی ہے، اور جو اس وقت اکنامیکل کنڈیشن بری سے بری ہوتی جا رہی ہے انگلینڈ کی، اس پہ قابو پایا جا سکے۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا نئی ڈیولپمنٹ آتی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین نیشنلٹی کے بعد کون سا اہم کاغذ ہے جو کہ لازمی طور پہ آپ نے حاصل کرنا ہے، جو کہ حکومتی لیول پہ اب کہہ دیا گیا ہے کہ اس کو لازمی طور پہ نیشنلٹی اور دنی لینے کے بعد اپنے پاس لے کے رکھیں۔ یہ سرٹیفکیٹ جو ہے یہ کہلاتا ہے کنکردسیال۔ یہ کنکردسیال وہ سرٹیفکیٹ ہے جو کہ آپ کی نی اور دنی کی تمام انفارمیشن اس سرٹیفکیٹ پہ ہوتی ہے۔ اصل میں جب آپ کے پاس نیا دنی ملتا ہے، آپ کو نیا پاسپورٹ ملتا ہے اسپین کا، تو آپ کو پتا ہے کہ آپ کے والدین کی اپلیدوز آپ کے نام کے ساتھ لگ جاتی ہیں۔ پہلے آپ کے پاس نہیں ہوتی ہے، پھر آپ کو دنی مل جاتی ہے، تو آپ کی آئیڈینٹی جو ہے وہ کافی حد تک چینج ہو جاتی ہے۔ تو اس آئیڈینٹی کو آپ لے کے جب نئے کسی دفتر میں جاتے ہیں تو وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس اسپین کی نیشنلٹی ہے، پہلے آپ کے پاس کیا تھا، تو اس کے لیے آپ نے یہ سرٹیفکیٹ دینا ہے ان کو، تاکہ وہاں پہ ان کو پتہ چل سکے پہلے اس بندے کی نی یہ تھی، نام یہ تھا، اب اس کو نیشنلٹی ملنے کے بعد اس کا دنی نمبر یہ ہے، اور اب اس کا نام کمپلیٹ یہ ہے، ود اپلیدوس کمپلیٹ نام۔ تو اس طرح سے آپ کو وہ پہچان لیں گے اور آپ کے ڈیٹا کو اپ ڈیٹ کر دیں گے۔ اگر آپ کا بینک اکاؤنٹ میں ہے، اگر آپ کے پاس ڈرائیور لائسنس ہے، اگر اور کی حکومتی ادارے جس میں جنتا منتو شامل ہے، اور سندھا شامل ہے، سہولیت سوسیال شامل ہے، ان تمام اداروں میں آپ نے اس سرٹیفکیٹ کے ذریعے اپنے نام کو اپ ڈیٹ کروانا ہوتا ہے۔ تو اس کا لنک بھی نیچے لنک نمبر 3 موجود ہے، اس کو کلک کریں گے تو آپ کو وہاں پہ تمام انفارمیشن اس قانون سے ریلیٹڈ بھی مل جائے گی۔ تو دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ اسپین کاروبار کرنے والوں کے لیے ایک نیا قانون جو ہے وہ حکومت کی طرف سے نہ صرف لانچ کیا گیا ہے، بلکہ حکومت نے کہا کہ جو اس پہ عمل نہیں کرے گا اس کو جرمانے ہوں گے۔ ہوتا کیا تھا، اصل میں لیبر کے استحصال کو ختم کرنے کے لیے اور ان کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں کچھ امپریسرز کی جانب سے، اس کو ختم کرنے کے لیے حکومت اس طرح کے قانون لے کے آ رہی ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ بہت سارے امپریسے ایسے ہیں، ابھی امپریسوں کی بات ہو رہی ہے، آٹونومو کی طرف اس طرح کی ریسٹرکشنز نہیں آئیں کہ وہ اوور ٹائم لگواتے ہیں لوگوں کا اور صحیح طور پہ ان کو پیمنٹ نہیں کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ حکومت نے کہا کہ ہمیں رجسٹرڈ کریں کہ کون سا امپلائی کتنے بجے سے کتنے بجے تک کام کرتا ہے امپریسے میں، اور وہ تمام ڈیٹیل جو ہے وہ سندھی کو، سہولیت سوشال کو پتہ ہونی چاہیے۔
وہ ڈیلی بیسس پہ آپ نے اپڈیٹ کرنی ہے، کتنے گھنٹے سے کتنے گھنٹے یہ جب کانٹریکٹ کرتے ہیں تو اس میں لکھنا ہونا چاہیے کہ کتنے بجے سے کتنے بجے تک آپ نے لازمی طور پہ جو ہے اس گھنٹوں کے اندر ہی اس مزدور سے اس ورکر سے کام کروانا ہے، اس کے علاوہ کام نہیں کروانا، اگر کروانا ہے تو اس کا مینشن کرنا ہے اور اس کا اوور ٹائم پے کرنا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور بھی وجوہات ہیں جو کہ نیچے آپ کو لنک نمبر 4 میں کلک کرنے سے مل جائیں گی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔